बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज ये नए चैनल पे मुझे आप देख रहे हैं, उसकी कुछ रीज़न्स थी। फ़लस्तीन काज़ की वजह से आपको पता है कि दूसरे चैनल के ऊपर हम मुकम्मल तौर पे फ़लस्तीन पे बात कर रहे थे, तो उसमें कुछ इश्यूज़ हैं। तो इसकी वजह से हमने ये नया चैनल जो है वो स्टार्ट किया है। आपसे गुज़ारिश है कि इसी तरह से अपनी मोहब्बतों का इज़हार करेंगे, इसी तरह से हमारे इस चैनल को सपोर्ट करेंगे। आपकी मोहब्बतें ही हमारा सरमाया हैं और आपके बलबूते पे ही हम चलते हैं। आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, नेशनल न्यूज़ के हवाले से कुछ बात करेंगे। पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, उसमें कुछ गैर मामूली हलचल होना शुरू हो चुकी है। बड़ी खबर ये है कि शेर अफ़ज़ल मरवत जो कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के अंदर बड़ी अहम शख्सियत गर्दाने जाते हैं, उन्होंने इमरान खान के दुश्मनों से जफ्फियाँ लगाना शुरू कर दी और जब उनसे सवाल पूछा गया, तो वो उखड़ गए और उखड़ के उन्होंने कहा कि अपनी औकात में रहो। तुम होते कौन हो मुझसे बात करने वाले? तुम मेरे बाप बनने की कोशिश मत करो, वर्कर्स अपनी औकात में रहें। नाज़रीन, ये सब कुछ हुआ है, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी खबर है और वो खबर क्या है? वो ये है कि अमेरिका के अंदर पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के खिलाफ नारेबाजी हुई है। ये क्यों हुई है, किसकी जानिब से की गई है, इसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर तहरीक-ए-इंसाफ जो है उसको लीड करने के लिए, उसको जोड़ के रखने के लिए कोई मेन लीडरशिप जो है वो मौजूद नहीं, सारे के सारे जेल के अंदर मौजूद हैं। लेकिन नाज़रीन, जिन लोगों ने वक्ती तौर पे शोहरत कमाई, जिन्होंने किसी को 4 थप्पड़ जड़ दिए, तो वो लीडर बन गए। अब नाज़रीन हो ये रहा है कि वक्त के साथ-साथ सारे जो है वो आहिस्ता-आहिस्ता अपना रंग दिखाना शुरू हो चुके हैं। नाज़रीन, एक बात तो ये है कि शेर अफ़ज़ल मरवत जो हैं, उनके साथ अब मुरव्वत जो है वो कम होना शुरू हो चुकी है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वर्कर्स की भी और लीडरशिप की भी। उसकी वजह शेर अफ़ज़ल मरवत का वो बिल्कुल आज़ाद सा और एक मुँह ज़ोर घोड़े जैसा रवैया है, जो कि वो हर जगह पे करते हैं। मतलब जहाँ पे भी वायलेशन करनी हो, पार्टी रूल्स की वायलेशन हो या फिर कोई भी मामला हो, उसमें वो बंदा किसी बंदे की सुनता ही नहीं है। वो कहता है, भई जो मैं हूँ वो मैं हूँ, तो मुझे कोई बंदा पूछे ना। यानी अगर असेंबली फ्लोर के ऊपर पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा किसी बंदे ने सिगरेट पिया, तो शेर अफ़ज़ल मरवत ने। तो इसी तरह से नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो लोग हैं, उन्होंने शेर अफ़ज़ल मरवत को क्यों पसंद किया? क्योंकि उन्होंने इमरान खान के बारे में बुरी बात करने वालों को थप्पड़ जड़ दिए थे, जब वो एमएनए नहीं बने थे। लेकिन अब क्या हुआ है? उनकी एक वीडियो, एक तस्वीर वायरल हुई है जो कि मुबश्शिर लुकमान के साथ है। नाज़रीन, मुबश्शिर लुकमान आपको पता है कि बुशरा बीबी के खिलाफ, इमरान खान के खिलाफ मुँह में से आग निकालते हैं। पहले-पहले वो उनके साथ उनकी फ़ेवर में बोलते थे, लेकिन अभी वो उनके खिलाफ बड़े व्लॉग उन्होंने किए हैं। तो अब जब उनकी वीडियो वायरल हुई, तो उसके बाद तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुन हैं और सहाफ़ी, उन्होंने पूछा उनसे कि आपकी जो है वो वीडियो और तस्वीर जो है वो मुबश्शिर लुकमान के साथ सामने आई है। तो मुबश्शिर लुकमान जो है वो तो इमरान खान की अहलिया को बड़ा बुरा-भला कहता था, उनके खिलाफ बड़े उन्होंने गलत किस्म के प्रोग्राम किए हुए हैं। तो शेर अफ़ज़ल मरवत ने कहा कि बात ये है कि मैं तुम्हें बता दूँ कि जो मुबश्शिर लुकमान है, उससे मेरे बहुत पहले के ताल्लुकात हैं। इतने पहले के ताल्लुकात हैं कि मैं 30 साल से जो है वो प्रैक्टिस कर रहा हूँ, तो मैं उसके बहुत सारे 8 मुकदमात में मैं उसका वकील था और उसकी मैं वकालत करता रहा हूँ। मेरा उसके साथ एक ताल्लुक है। तो मेरे सामने उसने खान साहब को कुछ नहीं कहा। तो जो बंदा मेरे सामने कहेगा तो फिर मैं उससे निमट लूँगा, आप देख लेंगे मैं उसके साथ क्या करता हूँ। लेकिन आप जो है मुझे ना बताएँ कि मुझे क्या करना है। तो आप अपनी औकात में रहें, दूसरे लफ्ज़ों में यही कहा। तो उन्होंने कहा, जी मुझे ना बताया जाए, आप हमारे बाप बनने की कोशिश ना करें। हमें क्या करना है, किससे मिलना है, किससे नहीं मिलना, वो हम खुद डिसाइड करेंगे। मुझे पता है मैंने किससे बात करनी है, किससे नहीं मिलना। तो बहरहाल उन्होंने नाज़रीन जो है वो तहरीक-ए-इंसाफ के जो वर्कर्स हैं, उनको बड़ा हर्ट किया है। और नाज़रीन, इसके साथ ही आपको ये बताता चलूँ कि अंदर भी यानी जो बैरिस्टर गोहर हैं, जो कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन हैं, वो भी इनके बारे में कंप्लेंट्स जो है वो करते हैं कि ये बात को सुनते नहीं हैं। पार्टी जो रूल्स हैं उनको वायलेट करते हैं और इसके साथ ही नाज़रीन ये भी खबरें आई हैं कि जो इनका मीडिया मैनेज करते हैं शेर अफ़ज़ल मरवत का, उन्होंने कहा है
کہ کچھ لوگ ایسے ہیں پارٹی کے اندر، کچھ ایسے عناصر ہیں جو کہ شیر افضل مروت کو پارٹی سے نکلوانا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ شیر افضل مروت جو ہے وہ پارٹی سے نکل جائیں. تو اس لیے جو ہے وہ پراپوگنڈا کیا جاتا ہے اور ان کے بارے میں جو ہے وہ غلط قسم کی خبریں پھیلائی جاتی. بہرحال ناظرین، دوسری جانب خان صاحب کو ملنے کے حوالے سے جو لسٹیں ترتیب دی جاتی ہیں اس حوالے سے بھی تھوڑی آپس میں کلیش پیدا ہو چکا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان سے ملاقات کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ جو بھی دوست احباب یا دیگر لوگ ان سے ملتے ہیں وہ سیکیورٹی تھریٹ ہے. تو اب ان سے جو ہے وہ اس کے ذریعے جو ہے وہ آن لائن ملاقات کے حوالے سے چیزیں جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے کہ جو ان سے آن لائن جو ہے ملاقات کا انتظام کروایا جائے گا. ان سے ملاقات کے لیے لوگوں کی جو فہرست ہے وہ بھی شیر افضل مروت نے مرتب کی تھی اور اس حوالے سے بھی کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو لسٹ ہے اس میں بھی ان لوگوں کو ڈالا گیا ہے جن کا پارٹی نے ذکر ہی نہیں کیا. تو بہرحال ناظرین، شیر افضل مروت جو ہیں وہ اس وقت ذرا تھوڑا سا اس ریڈار پہ آئے ہوئے ہیں اور ممکنہ طور پہ ان کا پتہ صاف بھی ہو سکتا ہے جس طرح کے حالات پیدا ہو چکے ہیں. دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے اور یہ ہے ناظرین، اطاعت عرب نے آج ایک پریس کانفرنس کی ہے جس میں انہوں نے کہا جی کہ آئی ایم ایف کی بلڈنگ کے سامنے ڈاکٹر شہباز گل ہیں ان کی اس قیادت کے اندر لوگوں نے احتجاج کیا ہے اور افطاری کا ٹائم تھا، انہوں نے وہاں پہ افطاری بھی کی اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے آئی ایم ایف کے سامنے جو ہے وہ احتجاجاً کہا کہ پاکستان سے جو الیکشنز کی ٹرانسپیرنسی ہے اس کے حوالے سے بات کی جائے اور ان کو تب تک بیل آؤٹ پیکج نہ دیا جائے. تو انہوں نے کہا یہ پاکستان کی مخالفت ہے، پاکستان کی جو ہے وہ پاکستان کے خلاف غداری ہے. اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ وہاں پہ کیا کیا جا رہا تھا. آئی ایم ایف کا جو آفس اس کے سامنے کیا جا رہا تھا کہ بینرز جو ہے وہ لگائے گئے تھے، پاکستان کے جھنڈے بھی تھے لیکن پاکستان کے جھنڈوں کے ساتھ ساتھ اس میں کچھ دیگر بینرز بھی تھے جس میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے خلاف نعرے تھے اور نعرے لگائے بھی گئے اور بینر بھی اٹھائے ہوئے تھے اور جنرل قمر جاوید باجوہ سابق آرمی چیف ہیں ان کے خلاف بھی نعرے لگائے گئے اور بینرز اٹھائے گئے تھے. ناظرین ایک طرف تو صورتحال یہ ہے کہ تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی جو مسلح افواج ہے، جو اسٹیبلشمنٹ ہے، اس کے ساتھ تعلقات بہتر چاہتے ہیں، معاملات بہتر کرنا چاہتے ہیں. دوسری جانب امریکہ میں آرمی چیف کے خلاف نعرے لگائے جاتے ہیں، سابق آرمی چیف کے خلاف نعرے لگائے جاتے ہیں. تو سمجھ نہیں آ رہی کہ اس وقت آخر چل کیا رہا ہے، معاملات کو ڈیل کون کر رہا ہے، لیڈ کون کر رہا ہے، کون احکامات دے رہا ہے. تو ہر طرف جس طرف منہ آتا ہے اسی طرف جو ہے وہ چلا جا رہا ہے اور اس سے نقصان ڈیفینیٹلی تحریک انصاف کو ہوگا. دوسری جانب ناظرین آپ کو ایک اور بڑی خبر بتائیں کہ وہ یہ ہے کہ حسین حقانی نے ایک ٹویٹ کیا ہے اور حسین حقانی نے کہا ہے کہ آئی ایم ایف کی بلڈنگ کے سامنے جو احتجاج کیا جا رہا ہے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے اور آئی ایم ایف جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ڈیل کر چکا ہے، وہ پاکستان کو $8 ارب کا بیل آؤٹ پیکج دینے کے حوالے سے چیز ڈیسائیڈ کر چکا ہے. تو یہ جو احتجاج وغیرہ وہاں پہ کر رہے ہیں یہ صرف اور صرف اپنی فیس سیونگ کر رہے ہیں اپنے پارٹی ممبران کے سامنے اور کہہ رہے ہیں جی کہ ہم نے کچھ نہ کچھ کیا ضرور ہے. تو اس طرح کی سچویشن چل رہی. دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے اور وہ خبر یہ ہے ناظرین کہ جو کور کمیٹی ہے جو پاکستان تحریک انصاف کی، اس میں بھی شیر افضل مروت کے حوالے سے کچھ معاملات جو ہے وہ ڈسکس کیے جا رہے ہیں اور کہا یہ جا رہا ہے کہ شیر افضل مروت جو ہے وہ پارٹی پالیسیز کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. اور ناظرین آپ کو ایک اور بڑی اور اہم خبر بتائیں، وہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف نے پاکستان کو ڈو مور کہہ دیا ہے. انہوں نے پاکستان سے کہا جی کہ آپ کے جو کیے جانے والے اقدامات ہیں وہ ناکافی ہیں، آپ اداروں کی نجکاری کے حوالے سے ڈو مور کریں اور اس کے علاوہ جو وفاق اور صوبوں کے فنڈز ہیں اس کے حوالے سے انہوں نے کہا جی کہ صوبوں کو زیادہ فنڈز جاتے ہیں تو وہ جو ہے ختم کیے جائیں. تو ناظرین اب اگر حکومت کی جانب سے، وفاقی حکومت کی جانب سے صوبوں کے حوالے سے اس طرح کا قدم اٹھایا جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی دو بڑے صوبے ہیں جہاں پہ پرابلم آئے گا، ایک سندھ اور دوسرا کے پی کے. پہلے بھی کے پی کے کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ہمارے جو واجب الادا ہیں آپ کی طرف پیسے وفاق کی طرف، تو اب جو ہے وہ سندھ میں پیپلز پارٹی اور پیپلز پارٹی کی جانب سے اس کی مخالفت کی جائے گی. تو آنے والے دنوں کے اندر جو ہے وہ معاملات کافی زیادہ حکومت کے لیے مشکل ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کیونکہ جن بیساکھیوں کے اوپر حکومت کھڑی ہوئی ہے وہ ہے پیپلز پارٹی. تو پیپلز پارٹی جو ہے اگر وہ احتجاج کرتی ہے یا وہ سندھ کے جو آئی ایم ایف کی جانب سے ڈیمانڈ کی جا رہی ہے کہ صوبوں کے جو معاملات ہیں ان کو کم کیا جائے، ان کے فنڈز کم کیے جائیں، تو پھر جو ہے وہ ناظرین ایک نیا جو ہے وہ پرابلم جو ہے شروع ہو جائے گا.
بہرحال یہ اس وقت کرنٹ سینیریو چل رہا ہے، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔